ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے حالات کو سیرت کہتے ہیں. سوال: ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کیا ہے؟ جواب: ہمارے نبی کا نام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. سوال: ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کب ہوئی؟ جواب: ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش 12 ربیع الاول پیر کے دن صبح صادق کے وقت ہوئی. سوال: ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کون سے سال میں ہوئی؟ جواب: ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش 571 عیسوی میں ہوئی. سوال: ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام کیا ہے؟ جواب: ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام عبداللہ ہے. سوال: ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا نام کیا ہے؟ جواب: ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا نام آمنہ ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.